اس سال کا استقبال کرتے ہیں اپنے رب کے حضور دعاؤں سے، اس سے مانگتے ہیں کہ یہ نیا سال ہمارے لیے برکتوں والا، رحمتوں والا، عافیت والا اور جو ہمارے مشکلات ہیں اس کی آسانی والا بن جائے۔ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیے اور دعا میں شامل ہو جائیے۔ اے رب کریم، تیری مہربانی کہ تو نے ہمیں یہ سال پورا کرنا نصیب فرمایا۔ اے اللہ، اب تک زندگی میں جتنے ہم نے سال گزارے، جتنے لمحات گزارے، یقیناً اس میں بہت خطائیں ہوئی ہوں گی۔ اے کریم، تیرے دربار میں ہم التجا کرتے ہیں، اب تک جتنے گناہ کیے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما۔ اے اللہ، ہم سے ناراض نہ ہونا رب کریم، اے رب کریم ہم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، پچھلے گناہ معاف کر دے اور اگلی زندگی ہمیں نیکیوں والی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے کریم، تیرے خزانوں میں کمی نہیں، بہت سارے ایسے لوگ بھی ہمارے ساتھ دعا میں شامل ہوں گے جو بیمار ہوں گے۔ اے شفا دینے والے مولا، یہ اگلا سال ہمارے لیے شفا والا سال بنا دے۔ اے اللہ، حرمین کی حاضری کے لیے جو تڑپ رہے ہیں، یہ آنے والا سال ہم سب کو مکہ پاک اور مدینہ طیبہ کی حاضری نصیب فرما، اسی سال میں حج بھی نصیب فرما، اے کاش رمضان مدینہ بھی عطا فرما۔ اجانے دنیا میں کہاں کہاں تیرے بندے اور تیری بندیاں ہمارے ساتھ دعا میں شامل ہیں، بعد میں شامل ہوں گے، اے اللہ ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے، ہم سب کی جھولیاں بھر دے، ہم سب کی مرادیں پوری کر دے، ہمیں نیک بنا دے۔ اے اللہ، یہ آنے والا سال ہمیں پانچ وقت کا نمازی بھی بنا دے، ہماری اب کوئی نماز قضا نہ ہو۔ اے اللہ، جو رمضان آیا اس میں ہم پورے روزے بھی رکھیں، ہم پر جب بھی زکوٰۃ فرض ہو ہم زکوٰۃ بھی ادا کریں، تیرے نیک بندوں میں ہمیں شامل کر لے، نیکیوں میں ہمارا دل لگا دے اور گناہوں والی زندگی سے ہم سب کی جان چھڑا دے۔ یا رب العالمین، تیرے خزانوں میں کمی نہیں، ہماری یہ ٹوٹی پھوٹی دعائیں اپنے کرم سے قبول فرما۔ اور اے اللہ، تیرے دربار میں یہ بھی التجا ہے کہ جب بھی ہمارا آخری وقت آئے ہمیں ایمان کے ساتھ، عافیت کے ساتھ مدینہ منورہ میں شہادت کی موت عطا فرما۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ جب دمے واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو روضہ رسول اللہ، اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔
बेटियां तो मोती झरते हैं, चलती है लहरा के तो फूल खिलते हैं, पलकी उठाती तो